बाज़ौक़ समातों और रोशन आँखों के नाम। उर्दू और आलमी अदब के मशहूर अफसाने और कहानियाँ। मैं हूँ आपके साथ फैसल सईद ज़रक़ाम। अफसाना जुआरी, अफसाना निगार गुलाम अब्बास, किताब आनंदी। पुलिस ने ऐसी होशियारी से छापा मारा था कि उनमें से एक भी बचकर नहीं निकल सका था। और फिर जाता तो कहां, बैठक का एक ही जीना था जिस पर पुलिस के सिपाहियों ने पहले ही कब्जा जमा लिया था। रही खिड़की, अगर कोई मन चला जान की परवाह न करके उसमें से कूद भी पड़ता तो अव्वल तो उसके घुटने ही सलामत न रहते और बिलफर्ज ज्यादा चोट न आती तो भी उसे भागने का मौका न मिलता, क्योंकि पुलिस के निस्फ दर्जन सिपाही नीचे बाजार में बैठक को घेरे हुए थे। और यूं वो सब के सब जुआरी जिनकी तादाद 10 थी पकड़ लिए गए थे। इत्तेफाक से उस दिन जो जुआरी उस बैठक में आए थे उनमें 2-1 पेशावरों को छोड़कर बाकी सब कभी कभार के शौकिया खेलने वाले थे और यूं भी इज्जतदार और आसूदा हाल थे। एक ठेकेदार था, एक सरकारी दफ्तर का ओहदेदार, एक महाजन का बेटा था, एक लारी ड्राइवर था और एक शख्स चमड़े का कारोबार करता था। इनमें 2 शख्स ऐसे भी थे जो बेगुनाह पकड़ लिए गए थे। इनमें एक तो मनसुख पनवाड़ी था। हरचंद वो कभी कभी खेल भी लिया करता था, मगर उस शाम वो कतन इस मकसद से वहां नहीं गया। वो दुकान पर एक दोस्त को बिठाकर 10 के नोट की रेजगारी लेने आया था। रेजगारी ले चुका तो चलते एक खिलाड़ी के पत्तों पर नजर पड़ गई। पत्ते गैर मामूली तौर पर अच्छे थे, ये देखने को कि वो खिलाड़ी क्या चाल चलता है। ये जरा की जरा रुका था कि इतने में पुलिस आ गई। बस फिर कहाँ जा सकता था। दूसरा शख्स एक उम्र रसीदा वसीका नवीस था जो ठेकेदार को ढूंढता ढूंढता इस बैठक में पहुंच गया था। ठेकेदार से उसकी पुरानी साहब सलामत थी और वो चाहता था कि ठेकेदार उसके बेटे को भी छोटा मोटा ठेके का काम दिला दिया करे। वो कई दिन से ठेकेदार की तलाश में सरगर्दां था और आखिर मिला भी तो कहाँ, जहां ना तो ठेकेदार को खेल से फुर्सत और ना उसे इतने आदमियों के सामने मतलब की बात कहने का यारा। ठेकेदार खेल में मुनहमिक था और वसीका नवीस इस सोच में कि वो कौन सी तरकीब हो सकती है जिससे ये खेल घड़ी भर के लिए थम जाए और दूसरे सब लोग उठकर बाहर चले जाएं। मगर इस किस्म की कोई सूरत उसे नजर न आई थी। इधर ठेकेदार था कि घंटों से बराबर खेले जा रहा था। आखिर वसीका नवीस मायूस होकर चलने की सोच ही रहा था कि इतने में पुलिस आ गई और जुआरियों के साथ साथ उसे भी धर लिया गया। इन दोनों ने अपनी बेगुनाही के भुतेरे सबूत दिए, मगर पुलिस ने एक न सुनी। बाकी के लोग पुलिस के इस अचानक धावे से ऐसे दम बखुद रह गए कि किसी के मुंह से एक लफ्ज तक न निकला। सिपाहियों ने बड़ी होशियारी के साथ पहले सबको बैठक से नीचे उतारा, फिर उनके गिर्द घेरा डालकर उन्हें पैदल थाने ले चले। ये भी गनीमत हुआ कि झटपटा वक्त था, धुंधलके में ज्यादा लोगों की नजर न पड़ी और ये लोग कोट के कॉलर या पगड़ी के शमले में मुंह छुपाए तेज तेज कदम उठाते हुए जल्द ही थाने पहुंच गए, जहां थानेदार के हुक्म से इन सब को हवालात में बंद कर दिया गया। हवालात की यकसुई में जब इन लोगों की तमाशाइयों की इस्तेजा भरी नजरों और सिपाहियों के कड़े तेवरों और करख्त लहजों से अमान मिली
और जान पहचान के लोगों से मुठभेड़ का खौफ भी न रहा, तो कुदरती तौर पर सबसे पहले उनका ध्यान बैठक के मालिक की तरफ गया, जो इन सब के साथ ही हवालात में बंद था। हर शख्स उसको अपनी बर्बादी का बाइस समझता था, चुनाचे सबको उस पर सख्त गुस्सा आ रहा था। अगर ये शख्स एहतियात से काम लेता, मकान को सराय न बना लेता कि हर ऐरा गैरा मुंह उठाए चला आ रहा है, बैठक के बाहर किसी मुखबिर का इंतजाम करता, नीज पुलिस वालों से अपने ताल्लुकात खुशगवार रखता, तो इन लोगों पर यह बुरा वक्त कभी ना आता। बैठक के मालिक का नाम तो खुदा जाने क्या था, मगर सब लोग इसे निक्कू निक्कू कहा करते थे। ये शख्स दरमियाने कद और छरेरे बदन का था, शरबती आंखें जिनमें सुरमे के डोरे, सफेद रंगत, छोटी छोटी मूछें, चेहरे पर चीचक के मिटे मिटे से दाग, दांत पानों की कसरत इस्तेमाल से सियाही माइल सुर्ख हो गए थे, घुंघरियाले बाल जो हर वक्त आंवले के तेल में बसे रहते, बाएं तरफ से मांग निकली हुई, दाएं तरफ के बाल एक लहर की सूरत में पेशानी पर पड़े हुए, मलमल का कुर्ता जिसमें सोने के बटन लगे हुए, गले में छोटे से सोने का तावीज सियाह डोरे में बंधा हुआ। उसका कुर्ता हमेशा उजला होता, मगर धोती अमूमन मैली। सर्दियों में इस लिबास पर एक पुराना सुर्ख दोशाला जरी के हाशिए वाला ओढ़ लिया करता। उसकी हरकत में बला की फुर्ती थी। जितनी देर में कोई मशाक से मशाक जुआरी एक दफा ताश फेंटे और बांटे, ये इतनी देर में कम से कम 2 दफा ताश फेंटता और बांट लेता था। निक्कू पहले ही इस हमले के लिए तैयार था। पुलिस के छापे मारने से लेकर उस वक्त तक तो उसने चुप साधे रखी थी, और इस सारे कज़िये में उसका रवैया एक बेगाने का सा रहा था। मगर अब जबकि सब तरफ से उस पर तेज नजरों के हमले शुरू हुए, तो उसने एक झुरझुरी ली और अपनी मुदाफ़ियत में एक लतीफ़ मुस्कुराहट जिसमें खफीफ सी शोखी मिली हुई थी, अपने होठों पर तारी की। ये मुस्कुराहट चंद लम्हे कायम रही, फिर उसने निहायत इत्मीनान के साथ सब पर एक नजर डाली और बड़ी खुद एतमादी के लहजे में कहा, आप लोग बिल्कुल भी फिक्र ना करें, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आप में से किसी का भी बाल बीका न होगा। मेरे यहां पिछले 5 बरस में आज तक ऐसा नहीं हुआ था। इसे तो क्या कहना चाहिए, मजाक समझो, मजाक। जुआरियों ने निक्कू की इस बात को सुना, पर इससे उनके गुस्से में जरा भी कमी न हुई। बाज ने गर्दन हिलाई, बाज ने बाजू झटक दिए। मजाक समझे, ये अच्छी रही, ठेकेदार ने कहा। ला हौले विला कुव्वत, चमड़े के सौदागर ने जरा चमक कर कहा। अजीब आदमी हो यार, यहां लाख की इज्जत खाक में मिल रही है और तुम इसे मजाक बता रहे हो। नाराज क्यों होते हो शेर जी? मैंने जो कहा, आपका बाल भी बीका ना होगा। मूंछों पर ताव देते निकलोगे, मूंछों पर ताव देते। चल हट लपाड़िया कहीं का, ठेकेदार ने कहा। लपाड़िया कौन है? निक्कू ने तुनक कर कहा। खैर, जो जी में आए कह लो, मगर मैं फिर कहता हूं कि तुम में से किसी पर आंच तक ना आएगी। वो जुआरी जो किसी सरकारी दफ्तर में अकाउंटेंट था, उसे जुए से सख्त नफरत थी, मगर जब कभी उसकी बीवी बच्चों को लेकर मैके जाती तो उसको बैठक ही की सोच थी। दफ्तर से उठकर सीधा वहीं का रुख करता, हर बार हारता और अपने आप को कोसता, अहद करता फिर कभी ना आऊंगा। अगले रोज सबसे पहले पहुंचता। उस शख्स ने निक्कू की ये बात अनसुनी करके फरियाद के लहजे में कहना शुरू किया। अरे भाई, मैं लुट गया, मैं सरकारी आदमी हूं, मेरी इज्जत 2 कोड़े की हो गई।
ہائے میری بیوی بچے، نکو نے مجھے برباد کر دیا، ہائے۔ سنو تو صحیح ملک صاحب، ارے کیا خاک سنوں، ہائے وہ کون سا منحوس دن تھا جب میں نے تیری صورت دیکھی۔ ارے یارو میں سرکاری ملازم، اگر دفتر والوں کے کان میں بھنک بھی پڑ جائے تو بدنامی، ارے بدنامی کو تو گولی مارو، یہاں 15 برس کی ملازمت سے ہاتھ دھونے پڑے، ہائے میری بیوی بچے۔ مہاجن کا بیٹا جس نے دولت کمانے کا یہ سہل اور دلچسپ طریقہ نیا نیا سیکھا تھا، اب تک تو بڑے ضبط سے کام لے رہا تھا، مگر ملک کا یہ واویلا سن کر یک بار کی دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ سب لوگ اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ صبر کرو چھوٹے شاہ جی، صبر کرو، نکو نے کہا، تم تو یار عورتوں کی طرح رونے لگے، مرد بنو۔ ارے بھائی یہ تو بات ہی کچھ نہیں ہے۔ میرے پتا جی کو پتہ چل گیا، مہاجن کے بیٹے نے سسکیاں لے لے کر کہا، وہ تو ایک دم مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ ارے یار چھوڑو بھی، کوئی گھر سے نہ نکالے گا، نکو نے کہا۔ نکو، ملک نے کہا، یہ سب تیرا کیا دھرا ہے۔ ملک صاحب، نکو نے پرزور لہجے میں کہا، آپ بالکل بھی پریشان نہ ہو، آپ میری بات مانیں، جو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ پر ذرا آنچ نہ آئے گی، یوں نکال لاؤں گا جیسے مکھن میں سے بال نکالتے ہیں۔ بس رہنے دے بھائی، ملک نے ملامت آمیز لہجے میں کہا، اگر یہی دم غم تھا تو پولیس کو آنے ہی کیوں دیا ہوتا؟ ملک صاحب، آپ میری بات مانیں، میں آپ سے سچ کہتا ہوں، آپ کا بال بھی بیکا نہ ہوگا۔ بات اصل میں یوں ہے کہ تھانے دار اپنا ہی آدمی ہے، سمجھے آپ، وہ بڑا مہربان ہے، وہ آپ کو کچھ نہیں کہے گا، میرے منہ پر تھوک دینا اگر کچھ کہا۔ نکو کی یہ بات سن کر سب جواری پل بھر کو خاموش کچھ سوچتے رہے۔ بعض تو ڈوبتے کو تنکے کا سہارا کے مصداق اس کی بات کا یقین کر لینا چاہتے تھے، اور بعض کے چہرے سے ظاہر ہوتا تھا جیسے وہ کچھ فیصلہ نہیں کر سکے کہ انہیں نکو پر بھروسہ کرنا چاہیے یا نہیں۔ البتہ یہ ظاہر تھا کہ رفتہ رفتہ ان کا غصہ اترتا جا رہا تھا۔ دیکھو نکو، چمڑے والے شیخ جی نے کہا، میں 150 کی پرواہ نہیں کرتا، مگر میری عزت بچ جائے۔ ویسے بات تو کچھ بھی نہیں ہے، اور یوں میرا بہنوئی خود سب انسپکٹر پولیس ہے، مگر توبہ توبہ یہ کسی سے کہنے والی بات ہے۔ کون؟ منسوخ پنواڑی کے منہ سے بے ساختہ نکل گیا۔ وہ اتنے بڑے بڑے آدمیوں کو اس مصیبت میں اپنا ساجی دیکھ کر اپنا دکھڑا بھول گیا تھا۔ اجی یہی آپ کے تھانے دار صاحب بہادر، یہ کہہ کر نکو ہنس پڑا۔ وہ جواری جو لوری چلاتا تھا کونے میں کھڑا کچھ دیر نکو کو بہت غور سے دیکھتا رہا، پھر اس کے قریب آیا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نہایت سنجیدگی کے ساتھ کہنے لگا، دیکھ نکو، مجھے صبح سویرے لوری میں خشک میوہ بھر کے دور لے جانا ہے، ٹھیکیدار میرا انتظار کر رہا ہوگا۔ اگر تیری واقعی یہاں کسی سے واقفیت ہے تو کوئی ایسی ترکیب کر کہ میں صبح سے پہلے پہلے یہاں سے خلاصی پا جاؤں۔ یوں تو دھیرے دھیرے سبھی لوگ آخرکار نکو کی بات پر کان دھرنے لگے تھے، مگر اس لوری ڈرائیور نے جس لہجے میں نکو سے خطاب کیا، اس نے قطعی طور پر نکو کے ساتھیوں میں اس کا اقتدار قائم کر دیا۔ نکو نے بھی اسے محسوس کیا اور اپنی اس کامیابی پر اس کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ البتہ لوری ڈرائیور نے جماعت سے علیحدہ ہو کر تنہا اپنی ذات کے لیے جو سفارش کی تھی اس کو سب نے ناپسند کیا، اور اسے لوری ڈرائیور کی خود غرضی اور کمینگی پر محمول کیا گیا۔ نکو نے، جس کے لہجے میں اب اور بھی خود اعتمادی پیدا ہو چکی تھی، لوری ڈرائیور سے بڑے سرپرستانہ انداز میں کہا، مرزا جی، میری جان گھبراؤ نہیں،
اس کا بھی انتظام ہو جائے گا۔ انتظام خاک نہیں ہوگا، اچانک وثیقہ نویس نے جھلا کر کہا۔ مرزا تم بھی اس ڈینگیے کی باتوں میں آ گئے، جو سر پر پڑی ہے اسے خود ہی بھگتو۔ نکو نے وثیقہ نویس کے اس غیر متوقع حملے کو بڑی چابک دستی سے روکا۔ وہ کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ لو بڑے میاں کی بات سنو، اس نے کہا۔ انتظام نہیں ہوگا، اور یہاں مال جو کھلایا جاتا ہے ہر مہینے۔ بھائیوں، میں پھر کہتا ہوں کہ اسے مذاق ہی سمجھو۔ میں ہندو مسلمان والی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ کسی کا بال بھی بیکا نہ ہوگا۔ وہ یوں کہ تھانے دار، اب کیا بتاؤں تمہیں؟ وہ ہنس پڑا۔ کہہ جو دیا، اپنا ہی آدمی ہے۔ اب تم کہلوا کے ہی رہو گے، پر ذکر وکر نہ کر بیٹھنا کسی سے، ورنہ پھنس جاؤ گے۔ میرا دوش نہیں ہوگا۔ وہ بات یوں ہے کہ تھانے دار، اب تم سے کیا چھپانا، بھائی میری اس کی رشتہ داری ہے۔ سن لیا؟ کیوں بڑے میاں، اب تو ہو گئی تسلی؟ اتنا نہیں سمجھتے کہ اگر ایسی بات نہ ہوتی تو پچھلے 5 برس سے اتنے بڑے شہر میں یہ دھندا والا کیسے چلتا رہتا؟ نکو نے اپنے چاروں طرف نظر دوڑائی۔ اقتدار کی عمارت پہلے سے کہیں زیادہ مستحکم ہو چکی تھی۔ ان جواریوں میں ایک شخص تھا جس کے چہرے سے کوئی صدمہ یا رنج ظاہر نہیں ہوتا تھا۔ وہ اس سارے واقعے کے دوران بالکل خاموش رہا تھا۔ وہ 28 برس کا ایک دبلا پتلا نوجوان تھا۔ لباس اور وضاقتہ کی طرف سے خاصا بے پرواہ معلوم ہوتا تھا۔ مدت ہوئی اس شخص نے نا تجربہ کاری کی وجہ سے ایک خاصی معقول رقم ہار دی تھی۔ بس اسی دن سے یہ عہد کر رکھا تھا کہ جس روز ہاری ہوئی رقم کو واپس جیت لوں گا، جوئے کو پھر کبھی نام نہ لوں گا۔ اس بیٹھک میں آنے سے گھنٹہ 2 گھنٹہ پہلے کسی باغ میں بیٹھ کر کھیل کا ایک پروگرام سا بنا لیا کرتا، چالیں تک سوچ رکھتا، بے حد احتیاط سے کھیلتا، نہ تاؤ کھاتا نہ جوش، مگر بدقسمتی سے ہاری ہوئی رقم روز بروز بڑھتی ہی چلی جا رہی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا قرض بھی۔ اس شخص کو رسوائی یا قید اور جرمانے کا ذرا غم نہ تھا، البتہ اس بات کی فکر ضرور تھی کہ یہ سب کے سب ڈرپوک ہے، بچ گئے جب بھی اور پھنس گئے جب بھی اس بیٹھک کا رخ نہ کریں گے۔ ادھر نکو نے اب حالات پر قابو پا لیا تھا، اگرچہ وہ رات میں کسی مخلصی کا انتظام بھی نہیں کر سکا تھا، تاہم اس نے کسی نہ کسی طرح ہر شخص کو یہ یقین دلایا تھا کہ تھانے دار اگر اس کا قریب کا نہیں تو دور کا قرابت دار ضرور ہے، اور صبح ہوتے ہی انہیں رہا کر دیا جائے گا۔ چنانچہ سب لوگ زمین پر وہ پھٹے پرانے بدبودار کمبل بچھا کر جو سپاہیوں نے لا دیے تھے نچنت سے ہو کر پڑے رہے۔ اوہ غضب ہو گیا، اچانک نکو نے کہا، اور لیٹے لیٹے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کیوں خیر تو ہے؟ اندھیرے میں جواریوں نے پوچھا۔ بھائی اگر پتا ہوتا کہ یہاں رات کاٹنی پڑے گی تو تاش ساتھ لے آتے اور مزے سے ساری رات کھیلتے۔ کہو تو ابھی کسی سپاہی کو بھیج کر تاش اور موم بتی منگا لوں۔ نانا بابا معاف کرو، کئی آوازیں ایک ساتھ سنائی دیں۔ تم جانو، نکو نے بے پرواہی سے کہا، گویا ایسا نہ کرنے میں انہی کا نقصان ہے، ورنہ اچھی خاصی دل لگی رہتی۔ صبح کو تھانے دار کو سناتے تو وہ بھی خوب ہنستا۔ اگلے روز صبح 9 بجے کے قریب ایک سپاہی حوالات کے سلاخدار دروازے کے باہر آ کر کھڑا ہوا اور بلند آواز سے پکار کر کہنے لگا، او جواریوں اٹھو، تمہاری دروغہ صاحب کے سامنے پیشی ہے۔ جواری دیر سے اس حکم کے منتظر تھے۔ سب کی نظریں بے اختیار نکو کی طرف اٹھ گئیں۔ نکو نظریں ترچھی کر کے ایک خاص ادا سے مسکرا دیا۔ 5 منٹ کے بعد یہ 10 آدمی تھانے کے چھوٹے سے میدان میں قطار باندھے کھڑے تھے۔ 5-10 منٹ، آدھا گھنٹہ گزر گیا، مگر تھانے دار کا کہیں پتہ نہ تھا۔
इस दौरान निक्कू बराबर अपने लतीफों, फब्दियों और हंसी मजाक की बातों से अपने साथियों का जी बहलाता रहा। मगर जब 1 घंटा गुजर गया और थानेदार नजर न आया तो सब जुआरी बहुत घबराए। हंसी उनके होंठों से गायब हो गई, सबके चेहरे उतर गए और एक बदगुमानी की लहर उनमें फैल चली। वो बार बार फिक्रमंदी के साथ निक्कू की तरफ मुस्तफसिराना नजरों से देखते और निक्कू जवाब में हर एक को हाथ से सब्र का इशारा कर देता। इस अरसे में 2-3 सिपाही उन जुआरियों के पास से गुजरे और निक्कू ने हर एक को खान साहब जी कहकर अपनी तरफ मुतवज्जा करना चाहा, मगर ना तो उन्होंने निक्कू की बात का कोई जवाब दिया और ना पलटकर ही उसकी तरफ देखा। आखिर जब उन्हें खड़े खड़े पूरे 2 घंटे गुजर गए और उनकी टांगें थक कर चूर हो गई तो एक स्याह लॉरी थाने के अंदर दाखिल हुई। उसमें से थानेदार और कई सिपाही निकले। थानेदार के हाथ में कुछ कागजात थे और सिपाहियों के कंधों पर बंदूकें। उन्हें खाली हाथ लौटते देखकर मालूम होता था कि जिस मुहिम पर वो सुबह ही सुबह गए थे उसमें उन्हें कामयाबी नहीं हुई और ये मुहिम जरूर कुछ बड़ी ही अहम मुहिम होगी। जभी तो थानेदार परेशान सा नजर आ रहा था। निक्कू दूर ही से थानेदार को देखकर उछल पड़ा। वो आ गया मेरा मोतियों वाला, उसने कहा। बस अब घबराओ नहीं, 2-3 ही मिनट में बेड़ा पार हुआ चाहता है। यह कहकर निक्कू ने दूर ही से थानेदार को एक फर्शी सलाम किया। थानेदार की या तो उस पर नजर नहीं पड़ी या फिर उसने दानिस्ता नजरें फेर ली और वो सिपाहियों की बैरकों में चला गया। निक्कू, वसीका नवीस ने तान आमेज लहजे में कहा, मैं जानूं थानेदार की तुम पर नजर नहीं पड़ी, वरना वो तुम्हारे सलाम का जवाब जरूर देता। अजीत तौबा करो, निक्कू ने कहा। थानेदार मेरे सलाम का जवाब कभी नहीं देगा भाई, वो इस वक्त रोब में है। रोब में क्या समझे? थानेदारी है, कुछ मजाक थोड़ा ही है। हमसे सीधे मुंह बात करे तो सिपाहियों पर रोब कैसे जमा रहे? कल को यही सिपाही उसके नाक चने न चबवा दे। और सिपाही तुम जानो मदारी के बंदर की तरह होते हैं कि जब तक लाठी नजर आती रहे डुगडुगी पर नाचते रहते हैं और जहां मदारी ने जरा ढील दी बस लगे ईंटने सर पर सवार होने। 5 मिनट के बाद थानेदार चंद सिपाहियों के साथ बातें करता हुआ बैरकों में से निकला और उन जुआरियों के पास से गुजरता हुआ थाने के फाटक पर जा खड़ा हुआ और वहां खड़े खड़े बदस्तूर सिपाहियों से बातें करता रहा। इतने में थानेदार के दफ्तर में टेलीफोन की घंटी बजी। जरा सी देर में एक सिपाही दौड़ता हुआ थानेदार के पास पहुंचा। जब थानेदार तन्हा वापस आ रहा था तो निक्कू ने एक बार फिर उसे सलाम किया। थानेदार ने घूर कर उसकी तरफ देखा और फिर तेज तेज कदम उठाता हुआ दफ्तर में चला गया। कहा था ना, निक्कू ने फतहमंदाना लहजे में कहा। वो मेरे सवाल का जवाब नहीं देगा। क्यों? जवाब दिया। सब जुआरी खामोश रहे। एक दिन निक्कू ने फिर कहना शुरू किया, थाने में बस वो और मैं ही थे, कोई सिपाही आसपास नहीं था। बस फिर क्या था, इतनी गुदगुदियां की कि हंसा हंसा के बुरा हाल कर दिया। थानेदार कोई आधे घंटे तक दफ्तर के अंदर ही रहा। ये लोग फिर बेसब्र हो चले थे कि इतने में वही सिपाही जिसने सुबह आकर पेशी की इत्तला दी थी दफ्तर से निकला और सीधा इनके पास आकर अपने अक्खड़ लहजे में कहने लगा, ओ जुआरियों सुनो, दरोगा साहब ने हुक्म दिया है कि तुम सब के सब धोती पाजामा खोल के जमीन पर एक कतार में औंधे लेट जाओ। फिर तुम में से सिरे वाला आदमी एक एक करके उठे और हर एक के 10-10 जूते लगा के खुद दूसरे सिरे पर औंधा लेट जाए। गर्ज इस तरह सबके सब बारी बारी हर एक के 10-10 जूते लगाएं। थानेदार का यह हुक्म इतना गैर मुतवक्का था कि सब जवारी
ہکا بکا رہ گئے اور سراسیمائے ہو کر سپاہی کا منہ تکنے لگے۔ الوؤں کی طرح میرا منہ کیا تک رہے ہو؟ اگر حکم سمجھ میں نہ آیا ہو تو پھر سنا دوں۔ یہ کہہ کر جواب کا انتظار کیے بغیر سپاہی نے وہی الفاظ پھر دوہرا دیے۔ اس پر وثیقہ نویس اور منسوخ پنواڑی بے اختیار آگے لپک کر سپاہی کے قدموں سے لپٹ گئے۔ خان صاحب، ہم بالکل بے قصور ہیں، انہوں نے یک زبان ہو کر گڑ گڑا کر کہا۔ یہ سب لوگ گواہی دیں گے، ہم بالکل بے گناہ ہیں۔ جس وقت پولیس آئی ہم نہ تو کھیل رہے تھے اور نہ اس ارادے سے وہاں گئے تھے۔ ہم بے گناہ ہیں، خدا جانتا ہے کہ ہم بالکل بے قصور ہیں۔ میں گواہی وواہی کچھ نہیں جانتا، سپاہی نے کہا۔ داروغہ صاحب نے سب کے لیے یہی حکم دیا ہے۔ ہاں، اور سنو، انہوں نے کہا ہے اگر یہ لوگ راضی نہ ہو تو ان سب کو پھر حوالات میں بند کر دیا جائے۔ دیکھو، دیر نہ کرو، مجھے داروغہ صاحب کے ساتھ ابھی باہر جانا ہے۔ لوری تیار کھڑی ہے، تم نے دیر کی تو میں پھر سب کو حوالات میں بند کر دوں گا۔ وثیقہ نویس اور منسوخ دونوں مایوس ہو کے پھر قطار میں آ کھڑے ہوئے۔ ان کا یہ انجام دیکھ کے کسی جواری کو لب ہلانے کی جرت نہ ہوئی۔ وہ سخت پریشان ہو کر ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ ان کی سمجھ میں نہ آتا کہ کیا کیا جائے۔ ان کی نظریں بار بار نکو پر پڑتی تھیں، جو گویا دیواروں کو چھیدتی ہوئی تھانے دار کو ڈھونڈ نکالنا چاہتی تھیں۔ دیکھو، سپاہی نے کہا، تم لوگ دیر کر رہے ہو، مجھے مجبوراً تم سب کو حوالات ہی میں بند کر دینا پڑے گا۔ اس پر بھی جواری ابھی لے تو لال ہی کر رہے تھے کہ اچانک کسی کے دھڑام سے زمین پر گرنے کی آواز آئی۔ یہ نکو تھا جو دھوتی کھولے زمین پر اوندھا پڑا تھا۔ اسے اس حال میں دیکھ کر منسوخ کی ہمت بندھی اور اس نے بھی نکو کی پیروی کر ہی دی۔ اکاؤنٹنٹ ملک ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ سپاہی نے پیچھے سے گدی سے پکڑ زبردستی نیچے بٹھا دیا اور اس نے ناچار اپنے نیکر کے بٹن کھول دیے۔ سپاہی کے اس سلوک کو دیکھ کر دوسرے جواری آپ زمین پر لیٹ گئے۔ صرف چمڑے والے شیخ جی کھڑے رہ گئے۔ ان کی آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے اور صورت سے انتہائی درجے کی مظلومی برس رہی تھی۔ ان کا ہاتھ بار بار کمر بند پر پڑتا تھا مگر وہیں رہ جاتا تھا۔ ایسے معزز اور شریف صورت آدمی کو ایسی پریشانی میں دیکھ کر سپاہی کا دل پسیج گیا اور وہ جان بوجھ کر وہاں سے ٹل گیا۔ شیخ جی نے دل کڑا کیا، پگڑی کے شملے سے آنسو پوچھے، گردن پھرا کر اپنے ارد گرد نظر ڈالی اور پھر انتہائی مجبوری کے ساتھ بالآخر انہوں نے بھی تھانے دار کی حکم کی تعمیل کر دی۔ سرے پر لوری ڈرائیور تھا۔ سب سے پہلے جوتے لگانے کی اس کی باری تھی۔ جس وقت وہ اٹھا تو نکو زور سے کھنکارا، مرزا جی سنبھل کے، اس نے کہا۔ سب اپنے ہی آدمی ہیں، ہاں، دیکھنے میں زور کا ہاتھ پڑے مگر سمجھ گئے نا۔ لوری ڈرائیور نے ابھی 5 تک ہی گنتی کی تھی کہ وہی سپاہی تھانے کے دفتر سے نکلا اور اسے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ داروغہ صاحب کہتے ہیں، اس نے پاس آ کر کہا، اگر تم لوگوں نے ٹھیک طرح سے جوتے نہ لگائے تو میں اپنے سپاہیوں سے جوتے لگواؤں گا۔ یہ کہہ کر وہ پھر چلا گیا۔ جواریوں نے مصلحت اسی میں سمجھی کہ خود ہی آپس میں زور زور کے جوتے لگوا لیں۔ چنانچہ کوئی 20 منٹ کے بعد جب ہر ایک نے ہر ایک کے 10 جوتے لگائے تو وہ اس کام سے نمٹ کپڑے جھاڑ اٹھ کھڑے ہوئے۔ اتنے میں وہی سپاہی پھر آیا اور کہنے لگا، جاؤ، آپ کے داروغہ صاحب نے تمہارا قصور معاف کر دیا ہے، پھر کبھی جوا نہ کھیلنا۔ یہ لوگ تھانے میں سے یوں نکلے جیسے اپنے کسی بڑے ہی عزیز قریبی رشتہ دار کو دفن کر کے قبرستان سے نکلے ہوں۔ تھانے سے نکل کر کوئی 100 گز تک وہ چپ چاپ گردنیں ڈالے چلا کیے۔ اس کے بعد نکو نے یکبار کی زور کا قہقہہ لگایا،
اتنی زور کا کہ وہ ہنستے ہنستے دوہرا ہو گیا۔ کیوں دیکھا؟ اس نے کہا، نہ چالان، نہ مقدمہ، نہ قید، نہ جرمانہ۔ میں نے کہتا تھا اسے مذاق ہی سمجھو۔